بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے ناظرین، آج ہم آپ کو کیرٹ کیرامل کریم کیک یہ آپ بنا کے دیں گے پوری ریسیپی کے ساتھ، اور پورا اس میں جو بھی کیرامل تک ہم اس کی بنائیں گے تاکہ کوئی سوال باقی نہ رہے، پوری مکمل ریسیپی آپ تک پہنچے اور آپ بنائیں، بنا کے کھائیں۔ یہ بیک ہاؤس اور وی پی وپ کریم کی طرف سے ہم ابھی شروع کر رہے ہیں اس کو۔ تو سب سے پہلے جو ہے جی، یہ 200 گرام چورا ہے ہمارے پاس اسپنج کا، ونیلا اسپنج کا۔ 250 گرام بٹر ہے ہمارے پاس، 250 گرام شوگر ہے، 75 گرام ملک پاؤڈر۔ یہ تین چیزوں کا ایک سیٹ اپ ہو گیا، اور اس کے لیے 10 انڈے ہیں۔ پھر 250 گرام وائٹ اسپنج کا چورا ہے، 75 گرام آلمنڈ پاؤڈر، یہ ہم اس کے اندر ہی مکس کر لیں گے ابھی، 25 گرام بیکنگ پاؤڈر، بیکنگ پاؤڈر بھی جو ہے ہم وہ بھی اسی کے اندر ایڈ کر دیں گے ابھی، اور یہ 12 گرام بیکنگ سوڈا، یہ بھی ہم اس میں ڈال دیا ہم نے۔ اس کے اندر 4 چیزیں ہیں ناظرین، آلمنڈ پاؤڈر 75 گرام، 250 گرام وائٹ اسپنج کا چورا، 12 گرام بیکنگ سوڈا، 25 گرام بیکنگ پاؤڈر، 250 گرام بٹر، 250 گرام شوگر، 75 گرام ملک پاؤڈر، جی پیارے ناظرین یہ 50 گرام شوگر، اور اس کے اندر تھوڑا سا ہم پانی ایڈ کریں گے، بس یہ اتنا سا پانی اس میں ڈالا۔ بہت اچھی خوشبو آ رہی ہے، جی ہاں جی، یہ کرنچ کرنچ تریگل بن رہا ہے نا، یہ انڈے فل اس کے اندر چلے گئے، اور اب ہم اس کو کریں گے کرنچ تریگل کو، اس کو ریڈی کر لیتے ہیں۔ جی ناظرین یہ کرنچ تریگل تیار ہو گیا ہمارا، یہ ریڈی ہو گیا۔ اب ہم اس کے اندر جو یہ اسپنج کا چورا، آلمنڈ پاؤڈر اور بیکنگ پاؤڈر اور بیکنگ سوڈا جو مکس کر کے رکھا ہوا ہے وہ ہم اس کے اندر ڈالیں گے ابھی۔ جی پیارے ناظرین یہ 2 مولڈ ہو گئے ہیں اس کے، یہ تھوڑا سا بچا ہے اس میں ڈال دیا ہم نے، اور اب ہم اس کو پکا رہے ہیں 180 کی ہیٹ پہ، 25 منٹ میں ہم اس کو پکائیں گے کیرٹ کیرامل کیک کے لیے۔ اور اس کے لیے ہم نے لیے 200 گرام شوگر اور 50 گرام بٹر، اور اس کے اندر ہم 3 ٹی اسپون ملک پاؤڈر ڈالا ہے، اور یہ 200 گرام یہ والا جو دودھ ہے ہمارے پاس 200 گرام یہ ڈال رہے ہیں ہم۔ بالکل پک کے تیار ہو کے آ گیا باہر، تو ابھی ہم اس کا دوسرا کام شروع کریں گے جس میں ہم اس کی کریم بنائیں گے، کیرامل کریم۔ یہ ہم وپ کریم لیں گے اس میں سے تھوڑی سی، کے اندر ہم یہ کرنچ تریگل جو ہم نے بنا کے رکھا ہوا تھا وہ ڈالیں گے، اس کے اندر ہم کیرامل، یہ فو کی کیرامل ہے اس کے اندر ہم ایڈ کر رہے ہیں۔
प्यारे नाज़रीन, ये हमारा कैरेट कैरमल क्रीम केक रेडी हो गया। और अब इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी इंशाल्लाह वो कैरेट केक की आएगी, जिसके अंदर कैरेट हम ज़्यादा डालेंगे। ये एक कैरेट केक का स्पंज है, यानी कैरेट स्पंज है जो क्रीमी केक है। वो क्रीमी नहीं होगा, वो ड्राई केक ही होगा। तो ये इसके बारे में मैंने बहुत कोशिश की है कि कोई ऐसी बात ना छोड़ूं कि जो आपको सवाल पूछना पड़े। मैंने हर काम जो है वो करके दिखाया आपको। तो इंशाल्लाह बनाएं आप भी, तो इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगा।